خوش خلقی سے غیر اپنے بنتے ہیں۔ ادفع بالتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوة کأنہ ولی حمیم۔ تو سخت کلامی کا ایسے طریق سے جواب دو جو بہت اچھا ہو، ایسا کرنے سے تم دیکھو گے کہ جس میں اور تم میں دشمنی تھی گویا وہ تمہارا گرم جوش دوست ہے۔ سورہ فصیلت آیت نمبر 34۔